بسم الله الرحمن الرحيم. بمصطفى برسان كي دين هما اوس اگر به اون رسیدی همه بول حبیس. یا علامہ اقبال کا کہنا ہے کہ پورے دنیا میں اگر کسی کو فالو کرنا ہے تو وہ ذات ہے محمد مصطفیٰ، جس کے تابع اور جس کے پیروی کرنے سے دنیا گلستان امن بنے گا. جتنے بھی آج بے چینی جو پھیل رہی ہے، جتنے بھی دہشت پھیل رہا ہے، یہ سب جہالت کا دورہ تھا کہ اس زمانے میں یہ پھیلایا جا رہا تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق کے ذریعے، اپنے کردار اور گفتار کے ذریعے ان جہالتوں کے ساتھ مقابلہ کیا اور لوگوں کا دل نرم کیا، انسانیت کی طرف لایا گیا. آج جہاں بھی جتنا بھی امن پھیل رہا ہے، انسانیت پھیلی جا رہی ہے، یہ سب نبی کریم کا دین ہے، ان کا کرم ہے. اور دنیا آج جنگ سے، دہشت سے تنگ آ گئی ہے، تو امن چاہتی ہے. امن کے پیچھے دوڑنے سے پتہ چلتا ہے کہ امن پھیلانے والا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو یہ امت جو آپ ہمارے پیچھے دیکھ رہے ہیں، یہ امت کرگل امام خمینی میمورلٹیز کے پرچم تلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فراق میں اپنے غم، اپنے مصیبت کو اظہار کرنے بازار میں نکلے ہیں، اور یہ دنیا کو پیغام دینے نکلی ہے کہ دنیا والوں، اگر امن چاہتے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو کر لو، ان کے تابع کر لو، ان کی زندگی کو سٹیڈی کر لو. ان کے مختصر سے زندگی تھی، 63 سالہ زندگی تھی، 23 سال انہوں نے نبوت میں گزاری، تو اسی 23 سال میں دنیا کو گلستان بنایا تھا، دنیا کو امن ملایا تھا. تو اس چھوٹی سی زندگی کو تابع کر کے دنیا کو بنایا جا سکتا ہے اور اپنی ماحول کو بنایا جا سکتا ہے. یہ ہمارا پیغام ہے اور یہ لوگ یہی آواز دے رہی ہیں. آج حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ امام حسن مشتبہ کی رحلت ہے، اور کل امام رضا علیہ السلام کی بھی شہادت ہے. ان مناسبات سے ہم تسلیت عرض کرتے ہیں، تعزیت پیش کرتے ہیں، اور دنیا کو امن کا پیغام دیتے ہیں. یہ ہمارے پیغام. شکریہ. Thank you.